फॉरवर्ड भी उनके थ्रू करवा देता हूँ। चंद एक चीजें आपको पहले वर्बली बताऊंगा, ठीक है। आज हमने ज्यादातर जो वन पेपर के हवाले से, बल्कि मैं बता दूं, कुछ लोग शायद आज नए होंगे, मेरा नाम उमर दुआबिया है, जामिया गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी लाहौर शोबा उर्दू से मेरा ताल्लुक है। और इस वक्त जो है वो स्टडी रिवर के साथ मैं पीएमएस उर्दू कंपलसरी पढ़ा रहा हूँ। और आप लोगों के साथ मेरी 3 सप्लीमेंट्री क्लासेस हैं, जो कि आपके जीके के 10 नंबर्स जो हैं वो आपके कवर अप करता है 100 नंबर का जो पर्चा होता है, ठीक है। अली बिलाल, यार आज मैंने आना था, लेकिन मेरी जो अपनी क्लास थी वो बहुत लेट हो गई, ठीक है। वो 7 बज के तो गालबन 50 मिनट पे मेरी क्लास यूनिवर्सिटी की एंड हुई, तो मेरे पास इतना वक्त नहीं था, क्योंकि यूनिवर्सिटी की क्लासेस भी ऑनलाइन है। तो मैं इस वक्त रूम में ही हूँ, और रूम में बैठकर आप तमाम अहबाब जानेंगे किस तरह से क्लासेस ली जाती हैं। सो डोंट वरी अबाउट इट। कल इंशाल्लाह मैं एकेडमी से पढ़ाऊंगा, तो मैं लाजमी अपनी वीडियो भी ऑन कर लूंगा, ठीक है। तो इस हवाले से आप परेशान ना हो। अच्छा, तो क्या नाम है, हाँ जी, वन पेपर के हवाले से ज्यादातर जो सवालात आते हैं, वन पेपर के हवाले से जो ज्यादातर सवालात आते हैं वो नॉवेल के हवाले से आते हैं। नॉवेलों के नाम पूछे जाते हैं उसके अंदर, ठीक है। नॉवलेट के बाद औकात नाम पूछ लिए जाते हैं। इसके अलावा थोड़ा बहुत जो है वो दास्तान से भी सवाल आ जाता है, या कभी, या इसके अलावा अशार आ जाते हैं कि ये किसका शेर और ये किसका शेर है, या शुअराए किराम की किताबों के नाम पूछ लिए जाते हैं। तो नसर की चंद एक किताबों यानी कि नॉवेल जो है वो आपकी नसरी सिन्फ का हिस्सा है और लाजमी जुज्व है, और उसके मुतालिक हम आज ज्यादा पढ़ेंगे। लेकिन इन तमाम तर चीजों से पहले जो है ना, चंद एक चीजें मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहूंगा, बजाय इसके कि आपको रट्टा लगवा दिया जाए। जिस तरह हमने कल फिकरात की दुरुस्ती और मुहावरात के जुमलों में इस्तेमाल पढ़ा था, इसी तरह मैं ये चाहता हूं कि आपको थोड़ा बहुत जो है वो चीजों का बैकग्राउंड पता हो। जब आपको किसी भी चीज का बैकग्राउंड यानी पस मंजर मालूम होता है, तो फिर आप उन चीजों के ऊपर रट्टा लगाने की बजाय एक स्टोरी क्रिएशन के थ्रू आप पढ़ते हैं, जो कि आइंदा भी आपके लिए याद रखने के हवाले से चीज क्या होती है, कारआमद साबित होती है। इसी तरह है। तो हम सबसे पहले जो आज पढ़ेंगे वो क्या नाम है, एक मिनट मुझे रिकॉर्ड, वो मैं आपको बता दूं कि उर्दू अदब की हर अदब जो है वो अपने अंदर एक पस मंजर रखता है, एक रिवायत रखता है, ठीक है। और उर्दू अदब की जो रिवायत है, और इसके अलावा अदब हमेशा किसी भी तहजीब व सकाफत का आईनादार होता है। यानी अगर आप किसी तहजीब के बारे में जानना चाहते हैं, तो उसके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है कि आप वहां का अदब पढ़ें, ठीक है। तो बर्रे सगीर पाको हिंद की जो आबो हवा थी, ये एक अदद मुश्तरका आबो हवा थी, जहां पर कुदरत ने, खुदा ताला की जात ने इसे क्या किया था कि चारों मौसमों से नवाजा था, ठीक है। और उसके बाद मुगल बादशाहों ने इसे क्या किया, सोने की चिड़िया का नाम दिया, ठीक है। और वो इसे सोने की चिड़िया उन्होंने बना दिया। और यही वजह थी कि फिर ये जितनी भी मगरबी ताकतें थी, उनके लिए ये क्या था, एक सोने की चिड़िया थी। और यहां से वो क्या करते थे, खाम माल यहां से लेकर जाते थे, और फिर यूं यूरोप के अंदर सनती इनकलाब की बुनियाद पड़ी। देखिए, सनत को जो है, जो आपका इंडस्ट्रियलाइजेशन है, जो सनत है, उसका खड़ा हो जाना जरूरी नहीं होता, बल्कि उसकी जो मेन चीज होती है वो होती है उसकी प्रोडक्शन। और प्रोडक्शन तब ही आ सकती है जब आपके पास खाम माल मौजूद होगा, ठीक है। मसलन वहां पर जो सनत खड़ी हो रही थी, वो कपड़े की सनत खड़ी हो रही थी, और उसके लिए कपास जरूरी थी।
اور کپاس کے لیے جو موسم تھے وہ بر صغیر پاک و ہند تھے. لہٰذا اسی وجہ سے وہ جو بھی اس کا ایک پرسپیکٹو ہے، ہندوستان جو کمپنی ہے وہ 17ویں صدی میں یہاں پر قدم رکھتی ہے اور آخر پر 1857 کی جنگ آزادی کے بعد براہ راست تاج برطانیہ کے ہاتھوں میں چلا جاتا ہے اور کمپنی کو 1858 کے ایکٹ کے اندر ختم کر دیا جاتا ہے. یہ تمام طرح باب اس کی سیاسی تاریخ جانتے ہیں. چونکہ ہم نے اس کا ادبی تحریک پڑھنی ہے تو اس کے لیے 1799، اب یہاں سے آپ لوگ اپنے نوٹس وغیرہ بنانے شروع کر دیں، ٹھیک ہے. 1799 کا وہ سال تھا کہ جب کیا ہوا تھا، کسے شکست ہوئی تھی. آج آپ لوگوں نے میرے ساتھ پارٹیسپیٹ کرنا ہے کیونکہ آپ لوگ آلموسٹ جی کے پڑھ چکے ہیں. اسی طرح ہے نا سر تنویر احمد رانجھا صاحب کے پاس. 1799 کو شیر محصور کو شکست ہوئی تھی اور شیر محصور کا کیا نام تھا؟ ٹیپو سلطان. ٹھیک ہے. ٹیپو سلطان صاحب کو 1799 میں شہر محصور جو ہے وہ وہاں پر شکست ہوتی ہے اور اس کے جشن کے طور پر، اس فتح کے جشن کے طور پر 4 مئی سن 1800 اس کی خوشی کے اندر، اس کے جشن کے موقع پر فورٹ ولیم کالج کی بنیاد رکھی جاتی ہے. ٹھیک ہے. 4 مئی 1800 فورٹ ولیم کالج کی بنیاد رکھی جاتی ہے. اور یہ کالج کہاں پہ واقع ہے؟ جلدی بتائیں. شاباش. جلدی بتائیں، جلدی. شاباش. فورٹ ولیم کالج. تھینک یو ویری مچ. آپ نے پارٹیسپیٹ کرنا ہے بچوں آج ساتھ، ٹھیک ہے، تاکہ آپ لوگوں کی چیزیں ریوائز ہوتی رہیں اور میں یہاں سے چیزیں آگے چلاتا رہوں. بالکل. کولکتہ کے اندر جو ہے یہ 4 مئی 1800 کو فورٹ ولیم کالج کی بنیاد رکھی جاتی. اس کے پیچھے مقاصد آپ کو پتا ہے کہ انگریز کو پتا تھا، صرف انگریز کو نہیں، دنیا کا ہر کولونائزر، نئی کالونی بنانے والا یہ جانتا ہے کہ بہتر حکومت کرنے کے لیے وہاں کی جانچ پڑتال بہت زیادہ، وہاں کی زبان کو جاننا بہت زیادہ ضروری ہے. اور اس کی جو بنیاد رکھی تھی وہ اس وقت کے جو لارڈ تھے، لارڈ ویزلی، ٹھیک ہے، انہوں نے اس کی بنیاد رکھی تھی. اور ڈاکٹر جان گل کرائسٹ اس کے پیچھے وہ شخصیت تھی، ڈاکٹر جان گل کرائسٹ کی، جو کہ اس کے پیچھے روح رواں شخصیت تھی. ٹھیک ہے. کیونکہ یہ خود بھی اردو زبان کو بہت اچھی طرح جانتے تھے اور اس سے پہلے انہوں نے ایک اردو ترجمہ بھی کیا تھا. کس کا؟ ہیملیٹ کا. ہیملیٹ شیکسپیئر کا ایک مشہور ڈرامہ ہے. جی بالکل. ہیملیٹ جو ہے نا ڈاکٹر جان گل کرائسٹ، ٹھیک ہے، یہ بذات خود تھوڑا بہت اردو زبان کو جانتے بھی تھے. ٹھیک ہے. تو لہٰذا انہوں نے فورٹ ولیم کالج کے اندر باقاعدہ ایک شعبہ ہندوستانی قائم کیا. کون سا شعبہ؟ شعبہ ہندوستانی. سوال یوں آ سکتا ہے کہ اردو زبان کی ترویج کے لیے فورٹ ولیم کالج میں جس شعبے کی بنیاد ڈاکٹر جان گل کرائسٹ نے رکھی اس کا نام کیا تھا؟ شعبہ اردو، شعبہ ترکی، شعبہ ہندوستانی یا شعبہ ہندوی؟ مثلا اس قسم کے وہ آپ کو دے سکتا ہے. کیا نام ہے؟ ملٹیپل چوائس. ٹھیک ہے. اور اس کے اندر جو سب سے بڑا ترویج کہتے ہیں اس کو بڑھانے کی، اور اس کے کیا نام ہے،
उसके फैलाने के लिए और उसको परवान चढ़ाने के लिए उस जबान को। ठीक है, अब ये देखें, नहीं जी 1830 को दरस तदरीस का काम इसमें नहीं शुरू हुआ था। महक शहजादी, दरस तदरीस का जो काम था वो गालिबन सन 1804 में इसका जो है वो काम शुरू हो गया था। ठीक है, सन 1804 में। अच्छा जी, अब इसके बाद शोबा हिंदुस्तानी, और उसमें जो सबसे बड़ा ओहदा था, ठीक है, और वो था मीर मुंशी का सबसे बड़ा ओहदा था। ठीक है, और इसके अंदर एक बात याद रखिएगा कि इस तहरीक के अंदर विजली, लॉर्ड विजली, अच्छा, इसके अंदर जो है वो क्या नाम है, ज्यादातर जो काम हुआ है वो तर्जुमे का काम हुआ है। फोर्ट विलियम कॉलेज के अंदर ज्यादातर काम कौन सा हुआ है, तर्जुमे का काम हुआ है। अब तर्जुमे का काम मसलन फारसी से उर्दू तर्जमा हुआ, अंग्रेजी से उर्दू तर्जमा हुआ, और इसी तरह अरबी से भी उर्दू तर्जमा हुआ। और उर्दू अदब की जो नसर की तारीख है बच्चों, उसके अंदर दास्तान सबसे पुरानी जो है वो, हाँ जी, उर्दू नसर के अंदर दास्तान जो है वो सबसे पुराना क्या है, सबसे पुरानी सिन्फ है। ठीक है, और इसके अंदर जो सबसे पहला काम जो हुआ था वो हुआ था एक दास्तान थी, किस्सा चहार दरवेश। क्या स्पीड को तेज कर दें थोड़ा सा, क्या कह रहे हैं शान से? अच्छा जी, अब ये जो है किस्सा चहार दरवेश, ये बुनियादी तौर पर फारसी का किस्सा था। ठीक है, और इसे जो है मीर अमन देहलवी ने, ज्यादा फास्ट जा रहे हैं यार, चलें कोई बात नहीं। अच्छा, किस्सा चहार दरवेश जो है ये दास्तान थी, क्या नाम है, फारसी की दास्तान थी, और इसका जो सबसे पहला उर्दू तर्जुमा किया था वो मीर अमन देहलवी ने इसका तर्जुमा किया था। और उस किस्से का क्या नाम था, बड़ा मशहूर किस्सा है। हाँ जी, कौन बताएगा इस किस्सा, ये किस्सा कब तहरीर किया गया था, इसका उर्दू का नाम क्या था? थैंक यू वेरी मच, बागो बहार जो है वो इसका नाम था। हाँ जी, किस्सा चहार दरवेश जो है ये फारसी में लिखी गई थी, क्या नाम है, दास्तान। और इसके मुतालिक कहा जाता है कि जो हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया जो थे, ये एक बहुत बड़े बुजुर्ग गुजरे हैं, वो एक मर्तबा बीमार हो गए। तो जब बीमारी ने
طول کھینچا تو ان کے جو مرید خاص تھے ان کا نام ہے امیر خسرو. امیر خسرو رحمت اللہ علیہ جو ہیں وہ ان کے مرید خاص تھے, اور انہوں نے اس سے جو ہے نا وہ کیا نام ہے, یہ جو داستان ہے قصہ چہار درویش, چہار کہتے ہیں چار کو اور درویش کہتے ہیں ولی کو. ٹھیک ہے, درویش یعنی ایسا شخص جو دنیا و مافیہ سے بے خبر ہوتا ہے اور ایک بہت ہی نیک سیرت انسان ہوتا ہے, یعنی چار درویشوں کا قصہ. تو انہوں نے جب یہ اپنے استاد محترم اپنے مرشد حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء کو سنایا تو وہ صحت یاب ہو گئے, اور اس کے بعد یہ مشہور ہو گیا کہ جو بھی شخص کسی بھی کیا نام ہے کسی بھی شخص کو یہ داستان پڑھ کر سنائے گا کسی بھی بیمار شخص کو, تو وہ کیا ہو جائے گا, صحت یاب ہو جائے گا. نظام الدین اولیاء ان کے یہ مرید خاص تھے امیر خسرو, انہوں نے یہ سنایا تھا اور اس کا اردو ترجمہ کیا تھا کس نے, میر امن دہلوی میں کس کے نام سے, باغ و بہار. اچھا, اب اس کا ایک اور اہم چیز نوٹ کر لیں لازمی, اور ہائی لائٹ بھی کر لیں اسے, کہ باغ و بہار جو ہے یہ آزاد ترجمہ تھا. یاد رکھیے گا ترجمے دو قسم کے ہوتے ہیں ہمیشہ بچوں, تراجم کتنی قسم کے ہوتے ہیں, دو طرح کے. ایک ہوتا ہے آزاد ترجمہ اور ایک ہوتا ہے پابند ترجمہ. ٹھیک ہے, آزاد ترجمہ وہ ہوتا ہے کہ جہاں پر ایک چیز کے لب لباب کو اپنے الفاظ میں بیان کر دیا جائے مگر کہانی کا اصل رخ نہ موڑا جائے. ٹھیک ہے, آزاد ترجمہ وہ ہوتا ہے, اور پابند ترجمہ وہ ہوتا ہے جو کہ حرف با حرف آپ اس کا اسی طرح ترجمہ کریں جو کہ وہاں پر لکھا گیا ہے. مثلا اس کی مثال میں کچھ یوں دے دیتا ہوں کہ جب آپ کو پی ایم ایس میں یا سی ایس ایس میں یا گریجویشن یعنی گریجویشن سطح کے کسی بھی امتحان میں آپ کو یہ کہا جاتا ہے کہ اس کی ٹرانسلیشن اردو ٹو انگلش یا انگلش ٹو اردو, وہ آپ کو کون سا ترجمہ دیا جاتا ہے, پابند ترجمہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, لیکن آزاد ترجمہ وہ ہوتا ہے کہ جہاں پر تھوڑا بہت ایگزیجریشن نہیں بلکہ مصنف کا اپنا انداز اس میں شامل ہوتا ہے. اچھا, اب ایک میں آپ کو اور بات بتا دوں کہ یہ سن 1802 میں اسی پلیٹ فارم یعنی فورٹ ولیم کالج کی جو تحریک شروع ہوئی, فورٹ ولیم کالج کا جو شعبہ ہندوستانی تھا, اسی کے پلیٹ فارم سے یہ سن 1802 میں شائع ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اور اس کا نام تھا باغ و بہار. اچھا, اس کے علاوہ ایک اور چیز میں آپ کو بتا دوں کہ اس کو 1801 میں ویسے اس کو شروع کیا اور 1802 میں یہ مکمل ہوا اور 1803 میں جا کے یہ شائع ہوتا ہے. ٹھیک ہے, یہ لازمی یاد رکھیے گا. اگر وہ پوچھتا ہے کب لکھا گیا تو 1802, کب شائع ہوا تو یہ 1803. ٹھیک ہے, یہ یاد رکھیے گا. لکھا شروع 1801 میں کیا, مکمل 1802 میں ہوا اور شائع 1803 میں ہوا. ٹھیک ہے. اچھا, اس کے ساتھ ایک اور چیز میں اس میں بتانا چاہ رہا تھا. ہاں جی, اس کا ایک اور ترجمہ اس سے پہلے ہو چکا تھا, قصہ چہار درویش کا ایک اور اس سے پہلے ترجمہ ہو چکا تھا, اسے کہتے ہیں قصہ نو طرز مرصع. ٹھیک ہے, اگر سوال کچھ اس قسم کا آ جاتا ہے کہ 1775 میں باغ و بہار قصہ چہار درویش کا 1775 میں ہونے والے ترجمے کا نام بتائیں یا قصہ نو طرز مرصع. میں بتاتا ہوں مہوش, میں بتاتا ہوں, ایک منٹ آگے میں آ رہا ہوں. قصہ نو طرز مرصع 1775 میں یہ شائع ہوا. ٹھیک ہے, اور اسے شائع کیا تھا عطا حسین تحسین نے.
ठीक है। अच्छा, अब ये देखें कि ये वाला जो था ये भी आजाद तर्जुमा था, और ये वाला भी बागो बहार भी आजाद तर्जुमा था। अब ये देखें कि आप आजाद तर्जुमे की ये खासियत है कि उसके अंदर जबान के अपने उसलूब भी शामिल होते हैं। अब लोग किस्सा चहार दरवेश को कम जानते हैं, बागो बहार को ज्यादा जानते हैं, और ये बिल्कुल छोटा सा है, बहुत लंबी चौड़ी दास्तान नहीं है। ठीक है, अगर आपको मौका मिले तो इसे लाजमी पढ़ें। इसके मैं थोड़ी सी एक दो चीजें बता देता हूं। ये बुनियादी तौर पर 4 दरवेशों का किस्सा है, ठीक है, जो अलग अलग जगहों से ताल्लुक रखते हैं। एक का ताल्लुक यमन से है, एक का ताल्लुक फारस से है, एक का ताल्लुक अजम से है, और एक का ताल्लुक चीन से है। ठीक है, और अजम आपको पता है कि ईरान को कहते हैं, ठीक है, अरबी और अजमी। अजमी लोग जो हैं वो अरबी को नहीं जानते, इसी वजह से अहले अरब हमें अजमी कहते हैं। और अजमी का अरबी में क्या मतलब होता है, कौन बताएगा मुझे? थैंक यू वेरी मच। इसका मतलब होता है, अजमी का मतलब होता है गूंगा। ठीक है, तो ये बुनियादी तौर पर इन 4 जो है ना, वो क्या नाम है, 4 दरवेशों का जो है ना ये किस्सा। हाँ जी, थोड़ा सा आगे चलते हैं हम, किस्सा बागो बहार से थोड़ा सा बाहर निकलते हैं। यमन, अजब, फारस और चीन, ये 4 दरवेशों का किस्सा जो है वो बताया गया है। और इसकी खासियत ये है कि ये इंतहाई सादा जबान के अंदर लिखी गई है। और अच्छा, एक और बाज़ औक़ात आ जाता है, अगर लेक्चरर आप में से अगर किसी का उर्दू अदब के मुतालिक है, तो एक नजरिया पाया जाता है इसके मुतालिक कि किस नक्काद ने बागो बहार को जिंदा नसर कहा। ठीक है, और वो नक्काद थे डॉक्टर सैयद अब्दुल्ला। डॉक्टर सैयद अब्दुल्ला ने किस्सा चहार दरवेश को तनकीद करने वाले को कहते हैं हुमा, जिंदा नसर कहा है। ठीक है, उन्होंने किस्सा चहार दरवेश को, बागो बहार को क्या कहा है, जिंदा नसर कहा है। और इसके अलावा जो है वो दास्तान मैंने आपको बताया कि ये एक अदद आज़ाद तर्जुमा है, पाबंद तर्जुमा नहीं है। और हाँ जी, उर्दू की जो पहली किताब है उसकी तरफ आते हैं। उर्दू की पहली किताब का नाम क्या है? सब रस। और ये शाया होती है सन 1632 में। अच्छा, एक चीज मैं यहाँ पे आपको क्लियर कर दूं, इसमें इख्तलाफ पाया जाता है 1632 में भी और 1635 में भी। लेकिन फिर मैंने अपने उस्ताद मोहतरम से भी ये खास तौर पे कंफर्म किया, तो उन्होंने कहा कि 1632 इसके लिए ज्यादा मौजू सन है। ये उर्दू की पहली किताब है। ठीक है, और सब रस अगर पूछा जाए कि ये किस चीज की किताब है, तो ये तमसीली किस्सा है। तमसीली किस्सा किसे कहते हैं?
کہ جس کے اندر مجرد چیزوں کو مجسم بنا دیا جائے. یعنی میں عام زبان میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں کہ ایسی چیزیں کہ جن کے اندر بات کرنے کی صلاحیت موجود نہ ہو, ایسی چیزیں چند ایک کی تو ضروری ہیں. مثلا آپ کا پہلا ناول, پہلی داستان, پہلی کتاب, ان کے سن یاد رکھنے کی بچوں ضرورت ہے, اس کے علاوہ بہت زیادہ نہیں. ٹھیک ہے, سمجھ آ گئی؟ جو جو ضروری ہے میں آپ کو وہی لکھوا رہا ہوں, اس سے زیادہ میں لکھواؤں گا بھی نہیں, کیونکہ آپ لوگ اردو ادب کے طلباء تو نہیں ہے نا, موٹی موٹی چیزیں آپ سے اس نے پوچھنی ہیں, بس وہ یاد رکھیں. اچھا, تمثیلی قصہ کہتے کسے ہیں؟ تمثیلی قصہ اسے کہتے ہیں جہاں پر مجرد چیزوں کو مجسم بنا دیا جائے. کس کا رائٹر میں بتا چکا ہوں, اس کا سبرس کا ملا وجہی میں بتا چکا ہوں, شاید میں لکھ نہیں سکا یہاں پر. ملا وجہی ان کے رائٹر کا نام ہے. ٹھیک ہے, تمثیلی قصہ بچوں اسے کہتے ہیں کہ جس کے اندر مجرد یعنی بے جان چیزوں کو ایک زبان دے دی جائے. ٹھیک ہے, مثلا دل آپ نے دیکھا وہ کبھی بولتا نہیں ہے, مگر دل سے بلوا دیا جائے. ٹھیک ہے, اس کو ایک کردار کی شکل دے دی جائے. سمجھ آ گئی؟ تو اس وجہ سے اسے تمثیلی قصہ کہتے ہیں. پرسونیفیکیشن نہیں جی, انگریزی میں اس کے لیے لفظ ایلیگری استعمال ہوتا ہے. ہادی باجوہ, ایلیگری اس کے لیے استعمال ہوتا ہے انگریزی میں. ہاں جی, ایک اور امپورٹنٹ چیز نوٹ کر لیں, داستان امیر حمزہ. داستان امیر حمزہ جو ہے یہ اردو ادب کی سب سے طویل ترین داستان ہے. اور یہ کم از کم 46 جلدوں پر مشتمل ہے. داستان امیر حمزہ. ٹھیک ہے, اور اس کی جو ابتدا کی تھی بچوں, میں نے بتایا کہ تمثیلی قصہ اسے کہتے ہیں کہ جس کے اندر بے جان چیزوں کو زبان دے دی جائے. ٹھیک ہے, کوئی فرق نہیں ہے جی, کوئی فرق نہیں ہے, داستان اور قصہ ایک ہی کہتے ہیں. اچھا جی, یہ 46 جلدوں پر مشتمل ہے اور خلیل علی خان اشک نے, اچھا ایک بات یاد رکھیے گا کہ داستان امیر حمزہ جو ہے یہ ایک رائٹر کی نہیں ہے, اسے شروع خلیل علی خان اشک نے کیا تھا. خلیل علی خان اشک, اور اس کے بعد یہ وقتاً فوقتاً جو ہے وہ چلتی رہی. بعض جگہوں کے اوپر اس کی 40 جلدیں ہیں اور بعض جگہوں پر اس کی 46 جلدوں کا ذکر بھی ملتا ہے. ملا وجہی جو ہے, میں نے آپ کو پہلے بتایا اردو کی جو پہلی کتاب تھی وہ سبرس تھی, 1632 میں لکھی گئی اور ملا وجہی نے یہ لکھی. اور ملا وجہی کے متعلق ایک سوال عمومی طور پر آ جاتا ہے, نہیں اس سے زیادہ ضرورت نہیں ہے, مجھے بھی ابھی یاد نہیں ہے, عمار سیکنڈ رائٹر کا مجھے یاد نہیں ہے, لیکن مین اس کا جو نام ہے وہ خلیل علی خان اشکی آتا ہے. اچھا, ملا وجہی کے متعلق ایک سوال آ جاتا ہے کہ یہ کس کا درباری شاعر تھا, تو یاد رکھیے گا قلی قطب شاہ. ٹھیک ہے,
اور قلی قطب شاہ جو ہیں وہ پہلے صاحب دیوان شاعر بھی ہیں. ملا وجہی جو ہیں یہ قلی قطب شاہ کے درباری شاعر تھے. اور یہ پہلے صاحب دیوان شاعر بھی تھے. ملا وجہی نہیں، قلی قطب شاہ صاحب دیوان شاعر. اچھا، آپ کو پتا ہے کہ دیوان اور ایک عام صاحب دیوان مطلب جس نے اپنا دیوان لکھا ہو. آپ کو پتا ہے کہ دیوان اور ایک عام شاعری کی کتاب میں بنیادی فرق کیا ہے؟ دیوان اور شاعری میں بنیادی فرق یہ ہے، قلی قطب شاہ پہلے صاحب دیوان شاعر تھے. ٹھیک ہے. اچھا، دیوان اور شاعری کے اندر جو فرق ہے وہ یہ ہے کہ عام شاعری کی کتاب کو ہم شاعری کی ایک سادہ، بالکل بھی نہیں، تمام شاعری کی کتابیں شاعر کی اپنی ہوتی ہیں. دیوان کے اندر الف سے لے کر یہ تک تمام قافیے کے اشعار موجود ہوتے ہیں. اگر اس میں ایک بھی حرف کا قافیہ رہ گیا تو وہ دیوان نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. اور قبلہ میر تقی میر کے 6 دیوان ہیں اور 6 کے 6 غزلوں کے دیوان ہیں، لکھ لیں گے. ٹھیک ہے. اور 7واں جو ہے وہ رباعیات کا ان کا دیوان ہے. اور 6 کے 6 ان کے غزلوں کے دیوان. ٹھیک ہے. تو یہ دیکھ لیں کہ ہر دیوان کے اندر 37 حروف تہجی ہیں. بچوں، دیوان جو ہے وہ دیوان اس شاعری کی کتاب کو کہتے ہیں کہ جس کے اندر تمام حروف تہجی کے قافیہ کے اشعار موجود ہوں. ٹھیک ہے. قافیہ ردیف کو میں آپ کو پڑھاؤں گا، لیکن میں فی الحال یہاں پہ باتوں سے بات نکلی تو میں نے آپ کو بتا دیا. میر تقی میر کے کل 6 دیوان ہیں اور 6 کے 6 غزلوں کے دیوان ہیں. ٹھیک ہے، یہ یاد رکھیے گا. اور 7واں جو میر کا دیوان ہے وہ رباعیات کا دیوان ہے. رباعی کیا ہوتی ہے؟ 4 مصروں پر ایک ہی مضمون پر لکھی گئی ایسی مختصر نظم جو معنی کے اعتبار سے اپنے اندر بہت زیادہ جامع ہو، رباعی کہلاتا ہے. رباعی اربع سے نکلا ہے، 4. ٹھیک ہے. 4 مصروں کی ایسی مختصر نظم کہ جس کے اندر ایک مکمل عنوان یا موضوع پایا جاتا ہو. اور دوسری شرط کیا بتائے گا مجھے؟ رباعی کے لیے دوسری شرط کون سی ہوتی؟ ہاں جی، بس یہی ہوتی ہے اور اس کے علاوہ کوئی شرط نہیں ہوتی. ہاں جی بالکل، یہ تو سطحی قسم کی باتیں ہیں جو کہ چل رہی ہیں اور اچھی چیزیں. چلیں اب رباعی کی طرف آگے ہیں تو میں لگتے ہاتھ اب ناول پہ جانے سے پہلے پہلے ہم چند ایک چیزیں ضروری کر لیں ساتھ. ٹھیک ہے. مثلا قصیدہ. قصیدہ کسے کہتے ہیں جی؟ یار ویسے میں بہت زیادہ سلو چل رہا ہوں، عمومی طور پر میں اپنے لیکچرز کے اندر اتنا سلو کبھی بھی چلتا نہیں ہے. ذرا تھوڑا سا ہاتھ آپ لوگ بھی جلدی چلائیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ میں یہ رٹا میں نے لگایا نہیں ہوتا. جب میں دوسری یا تیسری مرتبہ تعریف بولتا ہوں
तो फिर आपको ऐसे लगता है कि शायद सर ने वो तारीफ चेंज कर दी है। रुबाई ऐसी मुख्तसर नज्म को कहा जाता है जो 4 मिसरों पर मुश्तमिल हो और उन 4 मिसरों में सिर्फ एक ही मजमून का बयान हो। ठीक है, हाँ जी, वेरी मच इंपॉर्टेंट रुबाई के एतबार से। रुबाई का पुराना नाम क्या है? ये याद रखिएगा, आ जाता है सवाल। रुबाई का कदीम नाम जो है वो तराना है। ठीक है, समझ आ गई। इसी तरह कसीदा, कसीदा किसे कहते हैं? अभी किसी ने मुझे ऊपर बताया था, बिल्कुल ठीक बताया था। कसीदा कहते हैं किसी की शान के लफ्ज, किसी की शान में शेर कहना क्या कहलाता है? वो कसीदा कहलाता है। कसीदा, कसीदा का लफ्जी कसीदा का लफ्ज जो है वो अरबी के लफ्ज कसद से निकला है, और कसद के मानी होते हैं इरादा। ठीक है, आपने अक्सर व बेशतर सुना होगा कि मैंने तो कसदन ये काम किया, यानी इरादी तौर पर ये काम किया। इस्तिलाह में कसीदा से मुराद असनाफे शायरी की उस सिन्फ को कहते हैं जिसमें किसी जिंदा शख्स की शुजात, सखावत, इंसान दोस्ती, नेक दिली की भरपूर तारीफ की गई हो। ये याद रखिएगा कि किसी जिंदा शख्स की गई हो तो वो कसीदा कहलाता है। जिस तारीफ की गई हो, उसकी शुजात की तारीफ की गई हो, सखावत की, इंसान दोस्ती की। लेकिन जब इन तमाम तर चीजों की तारीफ मरने के बाद हो तो वो मिर्सिया कहलाता है। बस यही फर्क है दोनों। जब किसी जिंदा शख्स की बहादुरी की, इंसान दोस्ती की, सखावत की, या उसके किसी भी इंसानी पहलू की जब आप तारीफ करते हैं तो वो क्या कहलाता है? कसीदा। और अगर आप यही खूबियां खामियां किसी शख्स के मरने के बाद शेर के अंदर किसी सूरत में कहते हैं तो वो क्या कहलाती है? मिर्सिया कहलाता है। समझ आ गई? कसीदा और मिर्सिया की पता चल गया आपको? बुनियादी इन दोनों में फर्क ही ये है कि कसीदा में किसी जिंदा शख्स के औसाफ और खूबियां उसकी जिंदगी में बयान की जाती हैं, और मिर्सिया में वही औसाफ और खूबियां किसी शख्स के मरने के लिए इस्तेमाल होती हैं। अच्छा, कसीदा के लिए जरूरी है कि कम से कम अशार 7 होने चाहिए और ज्यादा से ज्यादा 25 या इससे ज्यादा, लेकिन 7 अशार का होना जरूरी है कसीदा के लिए अहले अदब के नजदीक। मेरी आवाज सिर्फ खुर्रम को डिस्टॉर्शन आ रही है? सबको आ रही है? ज्यादा से ज्यादा 25। चले खुर्रम, काइंडली चेक योर इंटरनेट कनेक्शन फर्स्ट जेंटलमैन। मिर्सिया में ऐसी कोई लिमिट नहीं है जी। हाँ जी, हाँ जी, अब चलते हैं जी नज्म की तरफ। ठीक है, पहला का तो नहीं पता, लेकिन इकबाल सॉरी इसमें मीर अनीस का जो मशहूर मिर्सिया है वो याद रखें, वही ज्यादातर पेपर में आता है। क्या नाम है? करबला का मिर्सिया। ठीक है, मीर अनीस का मशहूर जो मिर्सिया है
وہ क्या नाम है, मिर्सिया करबला या करबला का मिर्सिया है। चलते थे चार सिम से भाले हुसैन पर, टूटे हुए थे बर्छियों वाले हुसैन पर, कातिल थे खंजरों को निकाले हुसैन पर, ये दुख नबी की गोद के पाले हुसैन पर, तीरे सितम निकालने वाला कोई नहीं, गिरते थे और संभालने वाला कोई नहीं। ये मीर अनीस के मिर्सिया करबला के चंद अशआर। रिजवान, मैंने अभी मिर्सिया की तारीफ बताई कि जब किसी मुर्दा शख्स की किसी भी खूबी के बारे में अशार की सूरत में बात की जाए तो उसे क्या कहते हैं, मिर्सिया। और जब किसी जिंदा शख्स की खूबियों के बारे में बात की जाए तो उसे क्या कहते हैं, कसीदा। अभी मैंने आपको बताया, क्लास लेट ज्वाइन की शायद आपने। हाँ जी, नज्म। चलें, अब पता चल गया, ठीक है, कोई बात नहीं। नज्म की तरफ आ जाते हैं जी। नज्म आम तौर पर, नज्म से मुराद वो सिनफे शायरी है कि जिसमें किसी एक ख्याल या तसव्वुर और मजमून को बयान किया जाता है। ठीक है, नज्म और गजल को हम देखेंगे अभी। ये वाले नोट्स भी मैं आपके साथ अभी शेयर कर दूंगा। आज मैंने इसकी पीडीएफ फाइल शेयर कर ली है, सेव कर ली है। ठीक है। अच्छा, अब इसका ये मतलब नहीं है कि आपने नोट्स बनाने छोड़ देने हैं। ये ये काम नहीं करना बच्चों। वैसे मुझे ये चीज शेयर करनी नहीं चाहिए थी आप लोगों के साथ। बाद में मैं आपको सिर्फ शेयर कर देता। खैर, नज्म जो है ये एक बात याद रखिएगा, नज्म और गजल में बुनियादी फर्क ये है कि नज्म किसी एक खास मजमून पर लिखे गए या कहे गए लिखे गए या कहे गए अशार के मजमूए को क्या कहते हैं, नज्म कहते हैं। इसीलिए नज्म का मरकजी ख्याल होता है। ठीक है, क्योंकि नज्म बुनियादी तौर पर होती ही एक खास उसके ऊपर है, एक खास मजमून के ऊपर होती है। जैसे फैज अहमद फैज की वो बड़ी मशहूर नज्म है, इश्क। कुछ इश्क किया, कुछ काम किया, वो लोग बहुत खुशकिस्मत थे जो इश्क को काम समझते थे या काम से आशिकी करते थे। हम जीते जी मसरूफ रहे, कुछ इश्क किया, कुछ काम किया। काम इश्क के आड़े आता रहा और इश्क काम से उलझता रहा, फिर आखिर तंग आकर हमने दोनों को अधूरा छोड़ दिया। ठीक है, ये फैज साहब की बड़ी मशहूर नज्म है। अच्छा जी, अब ये देखें कि अब इश्क का जो है, यही वजह है कि नज्म का मरकजी ख्याल होता है। याद रखिएगा, गजल का कोई मरकजी ख्याल नहीं होता। ठीक है, गजल का मरकजी ख्याल नहीं होता। क्यों? क्योंकि उसके हर शेर का मफहूम मुख्तलिफ होता है। ऐन मुमकिन है कि एक नज्म, अगर एक गजल 8 अशार पर मुश्तमिल है तो उसके 7 अशार का आपस में कोई ना कोई रब्त हो। ठीक है, ये भी मुमकिन है कि उसके 8 अशार का कोई ना कोई रब्त आपस में मौजूद हो। उसकी अकसाम में जाते हैं, जब हम उसकी अकसाम में जाते हैं तो हमें कसीदे, सॉरी क्या नाम है, नज्म की ही किस्म के अंदर कसीदा मिलता है, तो लिहाजा हम उसे कह सकते हैं नज्म। ठीक है, लेकिन वो डिपेंड करता है।
उसकी अकसाम में जाकर बिल्कुल उसकी जब हम ग्रामर पढ़ते हैं तो वो तकरीबन 14-15 किस्में हैं जिनके अंदर मैं आपको नहीं उलझाना चाह रहा। ठीक है, तो हम उस तरफ नहीं जा रहे। हम उर्दू ग्रामर नहीं, बल्कि उर्दू ग्रामर हम तब पढ़ेंगे जब हमने उर्दू पढ़ना मकसूद होगा। यहां पर तो बच्चों हम उर्दू के मुतालिक पढ़ रहे हैं। ठीक है, ये बात याद रखिएगा, हम उर्दू नहीं पढ़ रहे, हम उर्दू के मुतालिक पढ़ रहे हैं। गजल का कोई टाइटल नहीं होगा, और यही वजह है कि गजल का कोई भी मरकजी ख्याल नहीं होता। क्यों? क्योंकि उसका हर शेर दूसरे से मुख्तलिफ होता है। समझ आ गई गजल और नज्म की? चलें जी, अब हम थोड़ा सा आगे चलें। तशबी, इस्तारा, मजाज मुरसल, किनाया, इनकी तरफ चलें थोड़ा सा। यहां पर मैं आपको फैसिलिटी, चलें वो मैं फैसिलिटेट कैसे करूंगा वो आप मुझे सिर्फ 1 मिनट दें, मैं आपको बता देता हूं कि मैं कैसे करूंगा। क्योंकि नज्म, सॉरी, ये पीएमएस के 100 नंबर का सवाल। अच्छा, स्टूडेंट्स कोई हैं यहाँ पर मेरे साथ जो हमारे पीएमएस कंपलसरी के बैच में से हैं? कुछ लोगों ने ज्वाइन करना था हमें आज। कोई ऐसा शख्स जो कि मेरे पीएमएस उर्दू कंपलसरी के बैच में से भी क्लास में यहाँ पर कोई नहीं है? ओह अजमत, क्या हाल चाल है? ठीक है अजमत। अजमत जो है बहुत अच्छी तालिबा हैं, और इनके मुतालिक आधे बैच तक मैं इसी बात की कंफ्यूजन का शिकार रहा कि ये खातून है या मर्द है। ठीक है। क्यों अजमत, इसी तरह? असल में जो है ना अजमत, जो मैंने अपनी जिंदगी में ये वैसे तो हैं ये दूसरी खातून जो मेरी जिंदगी में मसलन अजमत के नाम से मर्द या औरत जो भी हैं। इससे पहले थे तब मैं बहुत छोटा सा था, तो वो अंकल जो थे ना, वो अजमत, क्या नाम है उनका, नाम अजमत था। और वो इतना मजे का पराठा ऐसा क्रिस्पी बनाया करते थे ना, यकीन करें मैंने जिंदगी में उसके बाद इवन कमर्शलाइज्ड पराठा भी वैसा नहीं खाया जो वो वहां पे मेस पे बनाया करते थे। आज तक मैं नहीं खा सका। और दूसरी जो अजमत है वो ये वाली अजमत है। जी बिल्कुल। चलें अजमत, आप हमें याद तो रहेंगी ना, इसी हवाले से खुदा आपकी अजमत मजीद बुलंद करे। क्यों अजमत? नहीं नहीं, वो सादा पराठा बनाया करता था। और सादा पराठा जो है ना, वो पता ही नहीं होता था कि उसमें घी लगा है या नहीं लगा। वैसे आजकल मेरा जो फेवरेट है वो वाटा पराठा है। ठीक है, अभी मैं आपकी क्लास से पहले भी वहीं पर हाथ साफ करके हटा हूँ रूम के अंदर। ठीक है। रुबाब, हॉस्टलाइज की जो मेस होती है ना, वो इसी तरह की होती है। वो भी अब्बा जान की मेस थी, इस वजह से वहां से अच्छे मिलते थे। फौजी मेस तो आपको पता है, फिर फौजी है ना। अच्छा, 1 मिनट, किन धंधों में पड़ गए हैं हम लोग? भाई पढ़ना भी है कुछ।
अच्छा जी, चंद एक उर्दू अदब की इस्तिलाहात हैं, उन्हें हम देख लेते हैं, और वो शायरी के अंदर इस्तेमाल होती हैं। तशबीह, इस्तिआरा, ये इनकी क्या अहमियत है, ये क्या होती हैं, ठीक है, उन्हें हम अभी देख लेते हैं। स्क्रीन शेयर है जी आप लोगों के साथ। ये आप लोगों की खुशकिस्मती है कि ये चीज़ें मैं पीएमएस में पढ़ाता हूँ, तो उसकी मैंने अपनी यूं स्लाइड्स वगैरह तैयार की होती हैं। तो चलें, हम आपको यहीं से ये चीज़ें भी पढ़ा देते हैं, और ये वाली आपको मैं प्रोवाइड भी कर दूंगा, स्लाइड्स भी पीडीएफ में। चलें, दैट्स ग्रेट। किसी एक चीज को दूसरी चीज के मानिंद करार देने को क्या कहते हैं? तशबीह कहते हैं। एक मिनट सुमेरा जी, पूछ लें, चलें जल्दी पूछ लें जरा। सुमेरा पूछें आप क्वेश्चन, मैं उतनी देर बता दूं। इस्तिलाह में किसी एक चीज को दूसरी चीज के मानिंद करार देना जो उस जैसी तो ना हो, मगर एक या उससे जायद सिफात दोनों में मुश्तरक हो, तो तशबीह कहलाता है। ठीक है। नोट, अदब में इसका इस्तेमाल महज नसर या शायरी की खूबसूरती को चार चांद लगा देने के मुतरादिफ होता है या इस्तेमाल होता है। एक बात याद रखिएगा कि जो तशबीह होती है वो सिर्फ और सिर्फ शायरी के अंदर इस्तेमाल नहीं होती, बल्कि नसर के अंदर भी इस्तेमाल होती है। मसलन, मेरी ये क्लास ऐसी चांद की मानिंद है, मेरी ये क्लास ऐसे चांद की मानिंद है जो कभी गुरूब नहीं होता। ठीक है। अब मैंने आप लोगों को किस चीज के साथ तशबीह दी है? चांद के साथ। तो इसमें क्या किया है, मैंने तशबीह दी है। जब किसी एक चीज को, मैं बिल्कुल करूंगा, मैं बिल्कुल करूंगा। सुमेरा, आप 100 मार्क्स के पेपर की तैयारी कर रही है ना, जीके की, या लेक्चरर की तैयारी कर रही हैं आप? 100 मार्क्स जीके पीपीएससी की तैयारी कर रही है ना, तो उसके लिए आपके पास, जी बिल्कुल, उसके लिए जी, जीके के लिए 10 नंबर्स होते हैं, और ये 10 नंबर यहां से सुकून से आ जाते हैं जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। कुछ चीजें मैंने आपको, एक दो नंबर के आपके, 1 नंबर का या 2 नंबर के आपके गलत गलत फिक्रात की दुरुस्ती आ जाती है, एक आधे नंबर का मुहावरा आ जाता है। ठीक है। एक आधा सवाल आपका ये दास्तान से मुतालिक आ जाता है। एक दो से तीन सवाल नॉवेल के मुतालिक आते हैं, वो भी हम पढ़ लेंगे, तो आपका इजीली कवर अप हो जाएगा। डोंट वरी अबाउट इट। देयर आर 63, देयर आर 61 अदर पीपल हु आर सिटिंग विद यू राइट नाउ। ठीक है। इजीली कवर अप हो जाएगा। बस ये है कि थोड़ा बहुत एक चीज याद रखें कि हमेशा जो है ना, असल में विद ड्यू रिस्पेक्ट टू ऑल ऑफ यू, हमारा एक एक ये कौमी रवैया डेवलप हो चुका है एकेडमीज के आने से, कि हम तमाम तर इन्हिसार अब सिर्फ एकेडमीज पर करना शुरू हो गए। ठीक है। तो इस तरह भी ना किया करें। जो आपको मिलता है उसके साथ हेल्पिंग मटेरियल मिलता है, और उसके बाद जो बुक्स हैं उन्हें कम से कम कंसल्ट लाजमी किया करें। ठीक है, वो बहुत ज्यादा जरूरी होता है। हाँ जी, तशबीह की समझ आ गई। तशबीह जो है, जब एक चीज को दूसरी चीज के मानिंद करार देते हैं तो वो क्या कहलाती है? तशबीह। अब ये देखें कि नाजुकी उसके लब की क्या कहिए, मीर का बड़ा मशहूर शेर है, पंखड़ी एक गुलाब की सी है। मीर कहता है नाजुकी उसके लब की क्या कहिए, पंखड़ी एक गुलाब की सी है। अब ये देखें कि होंठों की जो नजाकत है उसको किस चीज के साथ तशबीह दी गई है? गुलाब की पंखड़ी के साथ। समझ आ गई कि गुलाब की पंखड़ी के अंदर भी कौन सा उनसर पाया जाता है? नजाकत पाई जाती है। और महबूब के होंठों के अंदर कौन सा उनसर पाया जाता है? नजाकत पाई जाती है। ठीक है।
تو میر نے ادب کو 4 چاند لگانے کے لیے، محبوب کی خوبصورتی کو بڑھانے کے لیے پھول کا سہارا لیا ہے. ٹھیک ہے. ویسے میرا اس کے اوپر مطمع نظر ہے کہ جس چیز کی خوبصورتی کو بیان کرنے کے لیے کہ دوسری چیز کا سہارا نہ پڑے، وہ چیز خود اپنے کمزور ہونے پر اس سے بڑی دلیل نہیں ہو سکتی. یہ میرا ماننا ہے. یو پیپل میں ڈس ایگری ود اٹ. ٹھیک ہے. جو آپ ہیں وہ آپ ہیں. ٹھیک ہے. اگر آپ چاند ہیں تو ہیں. شام ہی سے بجھا سا رہتا ہے، دل ہے گویا چراغ مفلس. تھینک یو. شام ہی سے بجھا سا رہتا ہے، دل ہے گویا چراغ مفلس. شام ہی سے بجھا سا رہتا ہے، دل ہے گویا چراغ مفلس. اب یہ دیکھیں کہ شام ہی سے بجھا سا رہتا ہے، دل ہے گویا. گویا کا مطلب ہوتا ہے کی مانند یا کی طرح. دل ہے گویا چراغ مفلس. مفلس کہتے ہیں غریب کو. میں استعارہ مانتا ہوں جی. استعارہ جو ہے وہ ہے. ٹھیک ہے. جو حقیقت ہے وہ حقیقت ہے. اسے جھٹلا کوئی نہیں سکتا. ٹھیک ہے. اگر آپ کے پاس فن ہے تو اسے جھٹلا نہیں سکتا کوئی. کوئی شخص آپ کے فن کی تعبیر کیوں دے؟ کوئی شخص آپ کے فن کو جسٹیفائی کرنے کے لیے کسی اور آپ کے فن کو اگر کسی اور کے فن کا محتاجی ہے تو پھر وہ آپ کا فن تو نہ رہا. ٹھیک ہے. ہاں اگر آپ کے فن کو کسی اور کی مانند قرار اس لیے دے رہا ہے کہ آپ کا فن اس پائے کا ہے تو وہ ایک الگ چیز ہے. ٹھیک ہے. شام ہی سے بجھا سا رہتا ہے، دل ہے گویا چراغ مفلس. یہاں پر دل کو تشبیہ دی گئی ہے کس کے ساتھ؟ مفلس کے چراغ کے ساتھ، غریب کے چراغ کے ساتھ. خرم عباس میں کبھی جو ہے نا اتنی بڑی خوش فہمیوں کا شکار نہیں رہا. ٹھیک ہے نا. ہاں جی. شام ہی سے بجھا سا رہتا ہے، دل ہے گویا چراغ مفلس. چراغ مفلس یعنی غریب کا چراغ جو ہے وہ شام ہی سے بجھ جاتا ہے جب رات آتی ہے. تو یعنی غریب کے جو جمع پونجی ہوتی ہے وہ وقت پہ ہی ختم ہو جاتی ہے. سمجھ آ گئی؟ ہاں جی. اب آتے ہیں استعارہ، جسے انگریزی کے اندر میٹافر بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہے. استعارہ کے لغوی معنی کسی چیز کے ادھار لینا کے ہیں، لیکن اصطلاح میں کسی لفظ کو اس کے حقیقی معنوں کی بجائے مجازی معنوں میں ہو بہو استعمال کرنا دراصل استعارہ کہلاتا ہے. لیکن حقیقت اور مجاز دونوں میں ایک خاص طرح کا تعلق ہونا بڑا ضروری ہے. اب یہ دیکھیں کہ کس شیر کی آمد ہے کہ رن کانپ رہا ہے. رن ایک طرف، چرخ کہن کانپ رہا ہے. چرخ کہتے ہیں آسمان کو، کہن کہتے ہیں پرانا. چرخ کہن یعنی پرانا آسمان بھی کانپ رہا ہے. اب یہ دیکھیں کس شیر کی آمد ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ کس شیر کی آمد ہے. غزوہ خیبر کے متعلق ہے یہ. وہ کیا نام ہے؟ کس شیر کی آمد ہے کہ رن کانپ رہا. رن کہتے ہیں میدان جنگ کو بچو. کس شیر کی آمد ہے کہ رن کانپ رہا ہے. رن ایک طرف، چرخے کہن کانپ رہا ہے. ٹھیک ہے. کہ آسمان، میدان جنگ تو میدان جنگ، آسمان بھی کانپ رہا ہے. ٹھیک ہے. رن کا مطلب میں نے بتا دیا، میدان جنگ، مارکا. ٹھیک ہے. جاتے ہی ان کے سیف شب غم نے آ لیا، رخصت ہوا وہ چاند ستارے چلے گئے. پرانا آسمان، چرخ کوہن کہتے ہیں پرانا آسمان. یہاں پر مطلب آسمان کا کانپنا ہے. کوہن کو وزن پورا کرنے کے لیے لگایا گیا. ٹھیک ہے. جاتے ہی ان کے سیف شب غم نے آ لیا، کہ ان کے جاتے ہی سیف، شب غم یعنی غم کی شب نے آ لیا، غم کی رات نے آ لیا.
रुखसत हुआ वो चांद सितारे चले गए, कि जब उस बज़्म से वो चांद रुखसत हुआ तो तमाम सितारे जो इर्द गिर्द के लोग थे वो भी चले गए। यानी महबूब को वो क्या देते हैं, चांद की मानित करार देते हैं। अब ये वो ऑब्जर्वेशन की बात होती है, ठीक है। मिर्जा गालिब का इसके ऊपर बड़ा मशहूर शेर है कि ये लिख लें बल्कि आप लोग शेर, बुए गुल, मैं लिख भी देता हूं आप लोगों को, नालाए दिल दूदे चराग महफिल। ये क्वेश्चन कुछ यूं आ सकता है कि ये शेर किसका है। दूदे चराग महफिल, तेरी बज़्म से जो भी निकला परेशान निकला। अब इसका असदुल्ला खान गालिब, गालिब कहते हैं कि बुए गुल यानी खुशबू, फूल की खुशबू, नाला, इस नाले का मतलब होता है नालाए दिल, यानी दिल से निकलने वाली आहो बुका वाली आवाज। बुए गुल, नालाए दिल, दूधे चरागे महफिल, दूध कहते हैं धुआं, ठीक है, और चरागे महफिल यानी महफिल के चराग से निकलने वाला धुआं। ऑब्जर्वेशन का लेवल चेक करें गालिब का। वो कहता है कि सिर्फ इंसान नहीं, तेरी महफिल में पड़े हुए फूल की खुशबू, उसमें बैठे हुए दिलों से निकलने वाली आहो बुका की आवाज, और हत्ता के उस महफिल के चराग में पड़े हुए, उस महफिल में पड़े हुए चराग के से निकलने वाला जो धुआं है, तेरी बज़्म से जो भी निकला परेशान निकला। ऐ मेरे महबूब, जो भी निकला तेरी बज़्म से वो परेशान ही निकला और कोई नहीं। समझ आ गई? ये होता है ऑब्जर्वेशन का लेवल जब शायरी करते हैं तो। हाँ जी, अब आ जाता है सनत तजाद, जैसा कि नाम से ही जाहिर है ये महफिल बज़्म यार। हाँ जी, सनत तजाद, इल्म बदी की इस्तिलाह में कलाम में ऐसे दो अल्फाज का इस्तेमाल करना जो एक दूसरे की जिद या उलट हो। सवाल कुछ यूं आ सकता है आप लोगों के यहाँ कि इल्म बदी की इस्तिलाह में कलाम में ऐसे दो अल्फाज का इस्तेमाल करना जो एक दूसरे की जिद या उलट हो, सनत तजाद कहलाती है। तो ये कौन सी सनत है? सनत तजाद, ठीक है। मसलन स्याहो सफेद दोनों क्या हैं? सनत तजाद इस्तेमाल। इनमें कौन सी सनत इस्तेमाल हो रही है? तजाद। स्याहो सफेद, ठीक है, हंसना और रोना, उम्मीदी और ना उम्मीदी, रंज और खुशी। अब ये देखें, रंज और खुशी बाज औकात गम और शादी का मानी भी आता है, ठीक है। इल्म बदी जो है वो कहलाता है शायरी की इल्म के मुतालिक पढ़ना, इल्म बदी कहलाता है। शायरी की तकनीकी मराहिल के मुतालिक पढ़ना इल्म बदी कहलाता है, ठीक है। अच्छा, ये अब साहिल, अगर आप शादीशुदा हैं तो फिर मैं कुछ कह नहीं सकता, मैं फिलहाल शादीशुदा नहीं हूं, तो मैं इससे शादी को खुशी ही तस्वुर करता हूं, ठीक है।
अच्छा, रंज और खुशी, इज्जत और जिल्लत, उरूज और जवाल, बुलंदी और पस्ती वगैरह। ठीक है। 1000 मर्तबा बेहतर है बादशाही से, अगर नसीब तेरे कूचे की गदाई हो। अब ये देखें कि इस शेर के अंदर सनत तजाद कहां पे पाई जा रही है, बादशाही और गदाई। ठीक हो गया। बादशाही और गदाई, इसमें क्या चीज पाई जा रही है, सनत तजाद पाई जाती है। ना मतलब है गदाई से, ना ये ख्वाहिश के शाही हो, शाही से मुराद बादशाही है यहां पर। ठीक है। इलाही हो वही जो कुछ मर्जी इलाही हो। अब इसके अंदर एक बात याद रखिएगा, ये दोनों मिसरों के अंदर नहीं बल्कि एक ही मिसरे के अंदर भी सनत तजाद आ सकती। यहां पर गदाई है और यहां पर शाही है। मिजाजों में यास आ गई है हमारे, ना मरने का गम है ना जीने की शादी है। मिजाजों में यास आ गई है हमारे, मुराद यास का क्या मतलब होता है, आस का क्या मतलब होता है? आस का क्या मतलब होता है जी, उम्मीद। और यास का क्या मतलब होता है? यास का मतलब होता है ना उम्मीदी। ठीक है। बिल्कुल ना उम्मीदी, बेउमीदी कोई लफ्ज नहीं होता साहिल, ना उम्मीदी। ठीक है। अब ये देखिए, ना मरने का गम ना जीने की शादी। अब इसमें ये सनत तजाद पाई गई है। ठीक है। खुदा अहले जहां की मुझे परवाह क्या थी, तुम भी हंसते हो मेरे हाल पे रोना ये। ठीक है ना। हंसना और रोना यहां पर सनत तजाद का इस्तेमाल हुआ है। सनत तजाद समझ आ गई है जी आपको? हाँ जी, आगे चलते हैं जी। सनत तकरार, जी पूछें जी, क्या सवाल है अब्दुल वहाब? इल्म बदी की इस्तिलाह सनत तकरार उस सनत को कहते हैं जिसमें जिसके तहत मिसरे या शेर में किसी लफ्ज को ताकीद या जोर देने के लिए मुकर्रर यानी बार बार लाया जाए। अच्छा, ये याद रखिएगा, ये वाला मुकर यार उसमें मैं बता देता हूं आपको, मैं आपको बता देता हूं। जब आप आम अंग्रेज, आपको पता है कि जब आप अंग्रेजी जबान लिखते हैं, आम जबान लिखते हैं किसी भी और पर्चे के अंदर, तो वहां पर क्या होता है, आप अमूमी तौर पर उस लेवल की ग्रामर का लिहाज नहीं करते जितना कि आप अपने खास उसके अंदर क्या नाम है, ऐसे के अंदर करते हैं या अपने सेंटेंस करेक्शन के अंदर करते हैं। ठीक है। इसी तरह उर्दू जबान में जब सिर्फ आपसे सेंटेंस करेक्शन का पूछा जाए, तो वहां पर आपने ये खास ख्याल रखना होता है। आगे पीछे गलतुल आम और गलतुल अवाम में बुनियादी फर्क ही ये है कि जो चीज गलतुल आम लिखी जाती है उसे मुआशरा कबूल करता है, और गलतुल अवाम वो चीज होती है जो सिर्फ अवाम में गलत पाई जाती हो, जबकि अहले दानिश उसे सही लिखते हो। तो स्याहो सफेद अगर लिखा जाता है तो वो आम जबान में लिखा जाएगा, लेकिन अगर सिर्फ और सिर्फ जुमलों की करेक्शन के अंदर वो पूछते हैं, तो वहां पर फिर आपको रूल्स एंड रेगुलेशन को मुकम्मल तौर पर फॉलो अप करना पड़ेगा। ठीक है, समझ आ गई? नई बात नहीं, ये बात बिल्कुल पुरानी ही है और बिल्कुल उसी तरह है, लेकिन ये हर जबान के अंदर इसी तरह इस्तेमाल होता है
کہ 100% جو کریکشن ہوتی ہے اس کے اندر آپ کی جو جملوں کی فکرات کی درستی ہے وہاں پر صرف اور صرف ایک جملہ انہیں چاہیے ہوتا ہے اور اس کے اندر ایک غلطی کی آپ کو نشاندہی کرنا ہوتی ہے. ٹھیک ہے. ہاں جی. اب صنعت تکرار کیا ہوتی ہے؟ ایک لفظ ہوتا ہے مکرر. کیا مطلب ہوتا ہے اس مکرر کا؟ اس مقرر کا مطلب ہوتا ہے ڈیکلیمر، تقریر کرنے والا یا ڈیبیٹر. ٹھیک ہو گیا. بالکل نہیں، اگین نہیں، اگین نہیں. اس کا مطلب ہوتا ہے تقریر کرنے والا. اس مقرر کا مطلب جو ہے نا وہ ہوتا ہے دوبارہ. اس مقرر کا آپ نے اکثر و بیشتر ٹی وی کے اوپر لکھا دیکھا ہوگا جو ریپیٹ ٹیلی کاسٹ چلتے ہیں، نشر مقرر. یہ لکھا ہوا دیکھا ہے نا، اس کا مطلب ہے کہ یہ دوبارہ نشر ہو رہا ہے. ہاں جی، وہ یہ والا مقرر کہتے ہیں. جب کوئی شعر کہتا ہے تو کہتے ہیں مقرر مقرر، تو یہ والا کہتے ہیں. ٹھیک ہے. تو لفظ سے ہی چیز واضح ہے کہ پتا پتا، بوٹا بوٹا، حال ہمارا جانے ہے، جانے نہ جانے گل ہی نہ جانے باغ تو سارا جانے ہے. ٹھیک ہے. پتا پتا، بوٹا بوٹا، حال ہمارا جانے ہے، جانے نہ جانے گل ہی نہ جانے باغ تو سارا جانے. اب یہ دیکھیں، پتا پتا، بوٹا بوٹا، جانے نہ جانے، پھر دوبارہ جانے، پھر جانے، اور یہ کیا ہوئی ہے؟ صنعت تکرار استعمال ہوئی ہے آپ کی. اچھا، اب پہنچی کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ کون بتائے گا مجھے پہنچی کا کیا مطلب ہوگا؟ مکرر. پہنچی، بالکل. ایک پہنچی کا مطلب ہوتا ہے ریچڈ اور ایک پہنچی کا مطلب ہوتا ہے بریسلیٹ. ٹھیک ہے. تھینک یو ویری مچ نگینا. نگینا آپ اردو والے بیچ میں تھی یا نہیں تھی؟ نا نگینا میرے خیال سے. یہ ہاتھ والی بریسلیٹ ہوتی ہے بھائی. ہاں آپ تھی. ویسے جتنا انجوائے ہم نے اس بیچ میں اس شیئر کے اوپر کیا تھا اس کے بعد میں کسی اور بیچ کے ساتھ نہیں کر سکا. یا شاید اس میں ایک فیکٹر یہ بھی تھا کہ اس میں فزیکل کلاسز میں زیادہ لوگ تھے. باقی تو اس کے بعد پھر گورنمنٹ نے اجازت ہی نہیں دی، سارے بیچز آن لائن ہی چلے ہیں. ہاں جی، وہ پائل ہوتی ہے. بالکل صحیح کہا. بلیک زیرو. جی بالکل، کیونکہ اس میں آپ جیسے لوگ تھے. ہاں جی. ایک پہنچی ہوتی ہے، ایک پہنچنا ہوتا ہے ورب، اور ایک پہنچنا ہوتا ہے اس سوری پہنچی ہوتی ہے اسم جو کہ بریسلیٹ ہے جو آپ ہاتھ میں ڈالتے ہیں. ٹھیک ہے. کہ تمہارے دستے نازک کو بھیجی تھی میں نے ایک پہنچی. اب یہ والی جو پہنچی ہے نا، اس پہنچی کا مطلب یہ اسم یہاں پہ استعمال ہوئی ہے. ٹھیک ہے. کہ میں نے تمہارے دستے نازک، تمہارے نازک کلائیوں کے لیے، تمہارے نازک ہاتھ کے لیے ایک پہنچی بھیجی تھی، لیکن ہوا کیا؟ خبر پہنچی تو یہ پہنچی کہ وہ پہنچی نہیں پہنچی. ٹھیک ہے. اب اس کے اندر انتہائی خوبصورت جو ہے نا وہ تکرار لفظی کا استعمال کیا گیا ہے کہ اب اس میں صرف یہ والا اس سمے، باقی سارے ورب ہیں اس کے اندر. خبر پہنچی تو یہ پہنچی کہ وہ پہنچی، یعنی جو دستے نازک والی پہنچی تھی وہ نہیں پہنچی. سمجھ آ گئی تکرار لفظی کی؟ اس کے اوپر وہ ایک بڑا بازاری سا شعر بھی ہے کہ ایک بے وفا کے زخموں پہ مرہم لگانے ہم گئے، مرہم کی قسم مرہم نہ ملا، مرہم کی جگہ مرہم گئے. پتہ نہیں، مجھے اس کے شاعر کا بھی نام معلوم نہیں ہے. ٹھیک ہے. لیکن چلیں، بہرحال زمانہ طالب علمی میں یہ جو ہے نا اچھے اشعار ہوا کرتے تھے جب ہمارے پاس کچھ نہیں ہوتا تھا، تو ایسے اشعار ہوا کرتے تھے. ٹھیک ہے. ڈبے میں ڈبہ، ڈبے میں کیک، اور پتہ نہیں جو کچھ بھی تھا. ہاں، اس تکرار لفظی کے اوپر مجھے ایک بڑا اچھا شعر یاد ہے کہ مجھے لکھا گیا غلط، مجھے پڑھا گیا غلط، مجھے لکھا گیا غلط، مجھے پڑھا گیا غلط، افسوس تیری اس غلطی پہ. اب دوسرا مصرع مجھے اب نہیں آتا، مجھے حالانکہ اچھا خاصا یہ شعر یاد تھا.
हाँ जी, बहुत नाजुक हालात थे। नाजुक हालात इस मामले में थे कि उस वक्त अच्छा लिटरेचर पढ़ने को मुयस्सर था, लेकिन किसी ने बताया नहीं कि अच्छा लिटरेचर पढ़ा जा सकता, वरना इसके अलावा हालात ठीक थे अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ जी, अब आ जाते हैं जी सनत तलमी। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, इसके ऊपर एक आधा सवाल लाजमी आ जाता है कि सनत तलमी क्या है। इल्म बदी की इस्तिलाह में शायर या मुसन्नफ अगर अपने कलाम में खा वो नसर हो या शायरी हो, कलाम में किसी मशहूर तारीखी वाक़े या रिवायत या शख्सियत की तरफ इशारा करता है, तो वो सनत क्या कहलाती है? सनत तलमीह कहलाती है। कौन सी सनत कहलाती है? अगर किसी वाक़े में अगर किसी शेर के अंदर किसी मशहूर वाक़े की तरफ न कर नहीं नहीं ये वक्त नहीं नहीं का, तेरी इस नहीं नहीं ने हमें छोड़ा नहीं कहीं का। ठीक है जी, अच्छा आए हो नहीं मुल्ला, बहुत अच्छा आए हो, वेल डन। हाँ जी, अच्छी तकरार लफ्जी की आपने मिसाल पेश की है। अब ये देखें कि ठीक है खुरम, ये भी बेहतर है। अच्छा, अब किसी मशहूर वाक़े की तरफ इशारा करना क्या कहलाता है? सनत तलमी। मसलन इब्ने मरियम हुआ करे कोई, मेरे दुख की दवा करे कोई। अब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ ये इशारा है। आपको पता है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के पास ये मोजज़ा था कि वो बहुत सारे काम कर दिया करते थे। ठीक है, कोढ़ी के मर्ज को ठीक कर दिया करते थे, मुर्दों को जिंदा कर दिया करते थे। तो यहाँ पर गालिब कहते हैं कि इब्ने मरियम हुआ करे कोई, के कोई तो मरियम का बेटा हो और क्या करे? मेरे दुख की दवा करे। बेखतर कूद पड़ा आतिश नमरूद में, इश्क अक्ल है महवे तमाशाए लबे बाम अभी, कि इश्क जो है वो बेखतर कूद पड़ा, लेकिन अकल अभी तक महवे तमाशाए लबे बाम अभी है। इकबाल का बड़ा मशहूर शेर है ये। और हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वाक़े की तरफ ये इशारा है। आ रही है चाहे यूसुफ से सदा, दोस्त यहाँ थोड़े हैं और भाई बहुत। हाली का शेर है। हाँ जी, गर खून के रिश्तों में वफा होती तो यूसुफ, तो ना बिकता यूसुफ मिस्र के बाजारों में। ये मासूमा का भी कुछ मुझे अच्छा नजर आया है। मासूमा कहती हैं जी, समझ समझ के समझ को समझो, समझ समझ भी, समझ समझ भी एम समझ है, समझ समझ के जो ना समझे मेरी, समझ में वो ना समझ है। अच्छा, समझ में वो ना समझ है। अच्छा है मासूमा, तो फिर आगे मैं क्या करूं? ना समझ ही है ना फिर। हाँ जी, आ रही है चाहे यूसुफ से सदा, दोस्त यार थोड़े हैं भाई बहुत। हमने क्या क्या न तेरे गम में ए महबूब किया, सब्र अयूब किया गिरियाए याकूब किया। ठीक है, कि हमने, शेर तो अच्छा है लेकिन इसमें तकरार लफ्जी कहाँ पे है? अच्छा, तलमी, ठीक है ठीक है। कत्ले हुसैन असल में मर्गे यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। वेल डन अब्दुल वहाब, बहुत अच्छा है। गुड, ब्रावो, शाबाश। समझ आ गई सनत तलमी की आपको? आगे मैं आपको चंद एक मशहूर तलमी हाथ भी बता देता हूँ। आईना सिकंदर बड़ी मशहूर तलमी है। ठीक है, यूनान के बादशाह सिकंदर के पास एक आईना था जो आने वाले वक्तों का हाल अहवाल बता दिया करता था। और सिकंदरिया के शहर के मीनार पर उसने ये लगवा दिया था। और सिकंदरिया किस शहर को कहते हैं?
الیگزینڈر سکندر اعظم اس نے یہ شہر تعمیر کیا تھا. اس وقت مصر کے کنارے پر بندرگاہ پر یہ شہر واقع ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح نارے نمرود میں نے آپ کو بتا دیا, ایک شعر پہلے بتایا. پھر ہے آگ ہے اولاد ابراہیم ہے نمرود ہے, کیا کسی کو پھر کسی کا امتحان مقصود ہے. اب اس کے بعد آب حیات طویل العمری, وہ میں پلا جو ماحصل کائنات ہے, زاہد کو موت ہے مجھے آب حیات ہے, کیا خن سکندر سے اب کسے رہنما کرے کوئی. ابن مریم کے اوپر یہ چند اشعار ہیں کہ ابن مریم ہوا کرے کوئی, میرے دکھ کی دوا کرے کوئی, ان لبوں نے مسیحائی نہ کی, ہم نے 100 طرح سے مر دیکھا. اسی طرح شیری فرہاد جوئے شیر کو کن خسرو پرویز. ٹھیک ہے, یہ چند ایک مشہور تلمیحات ہیں. ہاں جی, اب یہ والا بھی بڑا امپورٹنٹ ہے, اسے بھی یاد کر لیں کہ تالی سے مراد وہ تعریفی کلمات ہیں جو کہ شعرائے کرام اپنی تعریف میں استعمال کرتے ہیں. میر ان سب میں ید طولہ رکھتے ہیں. ٹھیک ہے, میر کا یہ خاص ہے کہ میر جو ہے نا اس کے اندر وہ ید طولہ رکھتے ہیں. سمجھ آ گئی کہ میر جو ہے نا وہ صنعت تالی بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں, خود پسندی اسے کہتے ہیں. اور ایک اور اس کے لیے اچھا لفظ ہوتا ہے نرگسیت کا لفظ. ٹھیک ہے, کون سا لفظ استعمال ہوتا ہے؟ نرگسیت. انگریزی میں اسے کیا کہتے ہیں؟ ید طولہ مطلب مہارت رکھنا کسی چیز میں. کہ وہ صنعت تالی کو بھرپور طریقے سے استعمال کرتے تھے اور بہت زیادہ کیا کرتے تھے. ٹھیک ہے, ویسے یہ غالب کا بڑا مشہور ہے شعر کہ یہ مسائل تصوف یہ تیرا بیان غالب, تجھے ہم ولی سمجھتے جو نہ بادہ خار ہوتا. بادہ خار کہتے ہیں شراب پینے والے کو, بادہ یعنی شراب کو کہتے ہیں, خار پینے والا. غالب نے بھی یہاں پر بنیادی طور پر کیا کیا ہے؟ اپنی تعریف کی ہے. غالب کہتا ہے کہ یہ مسائل تصوف یہ تیرا بیان غالب, تجھے ہم ولی سمجھتے جو نہ بادہ خار ہوتا. ٹھیک ہے, کہ غالب کہتا ہے کہ کیا نام ہے, اگر میں شراب نہ پیتا ہوتا, ایک تو جو میں مسائل جو میں تصوف کے مسائل بیان کرتا ہوں اور اوپر سے میرا انداز بیان, خدا کی قسم تجھے ہم ولی سمجھتے اگر تو بادہ خار نہ ہوتا, تیرے اندر اگر یہ خامی نہ ہوتی تو ہم تجھے ولی تصور کرتے. تو یہ بنیادی طور پر شاعر کیا کر رہا ہے؟ اپنی تعریف کر رہا ہے. ٹھیک ہے, اب میر کی ذرا دیکھیں. میر کہتا ہے میر دریا ہے سنے شیر زبانی اس کی, اللہ اللہ رے طبیعت کی روانی اس کی. اب میر کو بھی ذرا دیکھیں. میر کہتا ہے کہ میر دریا ہے, کہتا ہے کہ میں تو اشعار کا دریا ہوں, اگر کوئی میری زبانی شعر کو سنے نا تو اللہ اللہ رے طبیعت کی روانی اس کی. میر ہی آگے کہتا ہے کہ کون لیتا تھا نام مجنو کا جبکہ عہد جنو ہمارا تھا. ٹھیک ہے, کہتا ہے کہ جب ہمارا عہد جنو تھا نا, اس وقت مجنو کا نام لینے والا کوئی نہیں تھا. مجھ سے پہلے بھی تھے, میرے بعد بھی آئے, میرے بعد بھی نام ہوگا. جب تک میں رہا ہوں مجنو کا نام کسی نے نہ لیو ہو. ٹھیک ہے, یہ والا جو آگے والا شعر ہے یہ مجھے بہت, آخری 2 اشعار میر کے مجھے ذاتی طور پہ بہت پسند ہے. ٹھیک ہے, اس کے اندر جو میر جو بات کرتا ہے نا, فرہاد آپ کو پتا ہے کہ فرہاد جو ہے وہ خسرو پرویز کی بیوی تھی شیری, اس سے محبت کرتا تھا. ایران کا بادشاہ تھا خسرو پرویز, اس سے وہ محبت کرتا تھا. سمجھ آ گئی؟ تو اس نے کہا تھا کہ اگر تم اس سے محبت کرتے ہو تو وہ سامنے والے پہاڑ دودھ کی نہر اکھاڑ کے لے آؤ تو میں تمہیں شیریں دے دوں گا. اس نے ساری زندگی لگا کر وہاں سے دودھ کی نہر کھینچی پیشے کے ساتھ. ٹھیک ہے, تو جب اس کے دروازے پہ پہنچا تو اس نے اندر سے خبر بھجوا دی کہ جناب
شیری تو مر گئی ہے. تو فرحاد نے جو ہے نا کیا نام ہے وہیں پہ اسی تیشے کو اپنے سر میں مارا اور اپنے آپ کو ختم کر لیا. اب اس کے اوپر غالب کہتا ہے کہ تیشے بغیر مر نہ سکا کوہکن، تیشے بغیر مر نہ سکا کوہکن، وہ بھی رسموں تیشے بغیر مر نہ سکا کوہکن. ہاں وہ کہتا ہے کہ اب اتنا اچھا شعر جو ہے نا وہ میں یوں جانے نہیں دے سکتا، بھلے اس کے لیے مجھے کتاب کا حوالہ لینا پڑے، سہارا لینا پڑے، کوئی بات نہیں. ہاں جی، تیشے بغیر مر نہ سکا کوہکن اسد، سرگشتہ خمار رسوم و قیود تھا. اب یہ دیکھیں کہ اس کے اندر بڑا خوبصورت وہ نقطہ بیان کرتا ہے غالب کہ تیشے بغیر مر نہ سکا کوہکن اسد، سرگشتہ خمار رسوم و، سرگشتہ کہتے ہیں مجبور، ٹھیک ہے، محکوم، خمار رسوم یعنی رسوم و قیود. کہتا ہے کہ اصولی طور کے اوپر عشق کی جو بنیادی خواہش ہے کہ فرحاد کو تو اسی وقت اس بات سے ہی مر جانا چاہیے تھا جب فرحاد نے اسے کہا تھا کہ شیری مر گئی ہے، لیکن وہ بھی تیشے بغیر نہیں مر سکا. کیوں؟ کیونکہ وہ زمانے کے رسوم و قیود کے ہاتھوں قید تھا. ٹھیک ہے، تو اس کے اوپر اب یہ دیکھیں کہ میر اس کے اوپر کیا کہتا ہے. میر کہتا ہے کہ میرے سنگے مزار پہ فرحاد، یعنی میرے مزار پہ، میرے مزار کے پتھر پہ آ کے وہ بہت بڑا استاد ہے، اس نے اپنے محبوب کو پانے کے لیے کیا کیا تھا، پوری کی پوری نہر کھود کے لے گیا. ٹھیک ہے، لیکن پھر بھی میں اس سے اتنا بڑا استاد ہوں کہ میرے سنگے مزار پہ فرحاد رکھ کے تیشا کہے یا استاد. بتاؤ کیا اس سے بڑی کوئی تالی ہو سکتی ہے؟ مجھے تالی کے اوپر اس سے بہتر شعر اردو ادب میں نہیں مل سکا. یقین کریں اس کے پائے کا ضرور ہے یہ مسائل تصوف، یہ تیرا بیان غالب، تجھے ہم ولی سمجھتے جو نہ بادہ خار ہوں. لیکن جو میر کہتا ہے کہ تیشا کہتے ہیں پہاڑ کھودنے والے کو، سوری، پہاڑ کھودنے والے آلے کو، ٹھیک ہے، وہ کسی کی طرح ہوتا ہے. میرے سنگے مزار پر فرحاد رکھ کے تیشا کہے یا استاد. اچھا، ریختہ جیسا اردو کا پرانا نام جو ہے وہ ریختہ ہے. ریختہ کاہے کو تھا اس رتبہ اعلیٰ پہ میر، جو زمین نکلی اسے تا آسماں لے گیا. ٹھیک ہے، گفتگو ریختے میں نہ کر، یہ ہماری زبان ہے پیارے. وہ کہتا ہے کہ گفتگو جو ہے نا وہ اردو میں نہ کر، یہ ہماری زبان ہے، ہمیں پتہ ہے کس طرح کرنی ہے. اب اسی طرح حسن تالی کا ایک شعر ہے کہ میر کہتا ہے اس فن میں کوئی بے تہ کیا ہو میرا مارس، اول تو میں سند ہوں پھر یہ میری زباں ہے پیارے. ٹھیک ہے، مارس کہتے ہیں مد مقابل، بے تہ کہتے ہیں ایک سطحی آدمی کو جس کو کسی چیز کا نہ پتا ہو. تو میر اسے کہتے ہیں کہ اس فن میں ایک کوئی عام سا بندہ میرا مد مقابل نہیں ہوں، اول تو میں سند ہوں پھر اس کے بعد میری زبان ہے، کوئی آئے میرے مقابلے میں. ٹھیک ہے، یہ چند ایک چیزیں تھیں جو کہ ہم نے شاعری کے متعلق کرنا تھی اور ہم نے کر لی. میرا تو ارادہ تھا کہ آج ہم کیا نام ہے وہ بھی کرتے، ساتھ کیا نام ہے
ناول کو تھوڑا سا کرتے لیکن آج وقت نہیں ہے، تو ناول کو پھر ہم اب کل کریں گے، کیا خیال ہے؟ یا آج کرنا ہے ناول؟ کم از کم آدھا پونا گھنٹہ لے گا ناول۔ کل کر لیں؟ چلیں بہتر ہو گیا۔ آج کا لیکچر کیسا رہا آپ لوگوں کا؟ بوریت تو محسوس نہیں ہوئی اس پونے 2 گھنٹے کے لیکچر کے اندر؟ کوئی سمجھ آئی ہے آپ لوگوں کو؟ یار میں بڑا اوپن ہوتا ہوں اپنے تمام سٹوڈنٹس کے حوالے سے، اور میں اوپن رہنا پسند کرتا ہوں، ٹھیک ہے؟ اور باقی وقت کے ساتھ ساتھ میں اچھی چیزیں سناتا بھی رہتا ہوں، اچھی چیزیں لوگوں سے سنتا بھی رہتا ہوں، اور اگر کسی شخص کو کوئی اچھی بات سمجھ آ گئی ہو تو وہ مجھے دعاؤں میں یاد رکھے گا، اور اگر کسی کو نہیں آئے تو وہ مجھ سے پوچھ لے گا، لیکن جسے سمجھ بھی نہیں آتی اور پوچھتا بھی نہیں ہے، اور ایسے شخص کے لیے پھر میری طرف سے دعائے مغفرت ہی ہوگی، اور تو میں کچھ نہیں کر سکتا۔ کیا خیال ہے؟ معصومہ، دنیا میں کوئی کام مشکل نہیں ہے یار، کوئی بھی کام سے مشکل نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ صرف زبان تو بالکل ہی مشکل نہیں ہے نا۔ دنیا میں سب سے مشکل کام انتظار ہے۔ جب آپ انتظار کرتے رہتے ہیں نا، میں آج شروع کروں گا، میں کل شروع کروں گا، میں آج شروع کروں گا، میں کل شروع کروں گا، تو بس پھر پڑھ لیا چیزاں، ٹھیک ہے؟ پھر آپ نہیں پڑھ سکتے۔ اردو تو وہ کیا نام ہے، شیریں زبان ہے۔ میں ریکارڈنگ میں نے کر تو لی ہے، ٹھیک ہے؟ اب یہ شیر اکیڈمی کرتی ہے یا نہیں، اٹ از دیئر پارٹ، لیکن اگر انڈیویجولی کوئی کس نے مجھ سے یہ ریکویسٹ کی ہے ریکارڈنگ کی، کائنڈلی وہ پھر مجھ سے انڈیویجولی کانٹیکٹ کر لیجیے گا، یا میں مہا کو بتا دوں گا شیل شیئر ود یو، ٹھیک ہے؟ ہاں جی مہانور، ٹھیک ہے، آپ مجھ سے بلکہ مہا کو بتا دینا تو وہ آپ کے ساتھ شیئر کر لے گی۔ تو معصومہ تھینک یو۔ آپ کا مطلب یہ ہے کہ اگر بہتر تھا تو مزہ آیا تو اٹ از گڈ، اللہ تعالیٰ کی ذات اور برکتیں دے جی میتھڈ کے اندر، اور آپ لوگوں کے سمجھنے کے اندر آپ کی سمجھ بوجھ کو اسی طرح۔ بالکل، اکثر پوئٹ نیم پوچھا جاتا ہے یا ناول کا پوچھا جاتا ہے کس نے لکھا ہے، کل انشاءاللہ ناول کا زیادہ پوچھا جاتا ہے، کل میں نے آپ کو ناول لازمی کروانا ہے، کل ہوپ فلی میری آپ کے ساتھ آخری کلاس بھی ہوگی، کیونکہ میاں صاحب نے کہا تھا کہ 2-3 دنوں کے اندر میکسیمم آپ نے پوچھنا کروانا ہے، نہیں گرامر اس کے اندر ہوتی نہیں ہے اور نہ ہی وہ میں کرواؤں گا۔ آپ کانٹیکٹ نمبر ان سے مس مہا سے لے لیجئے گا، ٹھیک ہے؟ میرا کانٹیکٹ نمبر اگر کسی کو کوئی ضرورت ہے۔ جی ویلکم۔ یار یہ چیزیں بڑی سطحی چیزیں ہیں، لقب خطاب، اور ویسے ہے تو یہ 5 منٹ کا کام، میں کل کروا ہی دوں گا، کوئی ایشو نہیں۔ اور کوئی سوال جواب جی؟ کوئی نہیں ہے؟ بک یا کلید اردو کر لیں، کافی ہے، کلید اردو کے پیچھے جو کچھ 100-200 نمبر کا دیا ہوا ہے وہ دیکھ لیں۔ چلیں جی، مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں نے انجوائے کی ہوگی کلاس، 2 منٹ رہتے ہیں کلاس کے، یہ ٹائم آپ لوگوں کا حق ہے 10 بجے تک، اس کے اندر
اگر مزید بھی آپ کچھ سننا یا پوچھنا چاہتے ہیں تو وہ بتا دیں یار. شیر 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 چلے میں آپ کو ایک اچھا سا شعر میں لازمی سنا دیتا ہوں فیض کا. یار فیض کا بھی میں نے آپ کو نظم بھی سنائی, آگے بڑا مشہور شعر بھی سنایا کہ ہم پرورش لوح و قلم کرتے رہیں گے, جو دل پہ گزرتے ہیں رقم کرتے رہیں گے. میں آپ کو ایک عوامی سا شعر سنا دیتا ہوں کہ دیگر گوں کہتے ہیں ارد گرد کے ماحول کو, ٹھیک ہے. دیگر گوں سب سفینوں اور جزیروں کا مقدر لگ رہا تھا, ٹھیک ہے. مطلب اس مصرے کا یہ ہے کہ ارد گرد کا ماحول جو تھا وہ یوں لگ رہا تھا جیسے ان کے مقدر میں ان سفینہ کہتے ہیں اس کو, جہاز کو, چھوٹے جہازوں کو جو پانی کے اندر پھرتے ہیں, ٹھیک ہے. تو اس کے اندر وہ کہتا ہے کہ میں نے جب ادھر ادھر کے جزیروں کو اور ان پانی کے اوپر چیزوں کو دیکھا نا, تو مجھے یہ لگا کہ یہ ان کا مقدر ہے کہ دیگر گوں سب سفینوں اور جزیروں کا مقدر لگ رہا تھا, وہ اتنی خوبصورت تھی کہ اس کو دیکھ کر ڈر لگ رہا تھا, ٹھیک ہے. یہ مجھے ایک بہت حقیقت پسندانہ شعر ہے, اور یہ صرف اور صرف خوبصورت تھی سے مراد جو ہے نا, یہ یہاں پر خاتون نہیں ہے, ٹھیک ہے. یہاں پر فطرت بھی ہو سکتا ہے, یہاں پر کوئی بھی اور مجسمہ. نا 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 بلیک زیرو, بہت مس کنسپٹ کیا آپ نے اسے. آپ کو پتا ہے کہ جو صحیح حسن ہوتا ہے نا وہ انتہائی خوفزدہ ہوتا ہے, وہ کسی بھی چیز کا ہو, ٹھیک ہے نا. نہیں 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 بچوں, میری آپ کے ساتھ ابھی وہ انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ نہیں ہے. جو پی ایم ایس کے بچے ہیں ان کے ساتھ میں کھلی گپ شپ کرتا ہوں, ٹھیک ہے. پھر میں آپ کو بتاتا کہ حسن کا ڈر کیا ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا. خیر, نہیں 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 یار, میک اپ تو بڑی اچھی چیز ہے اور میک اپ ہونا چاہیے. چلیں جی, میرا خیال ہے اٹ از دا رائٹ ٹائم ٹو لیو دا کلاس. آپ لوگوں کے ساتھ بڑی اچھی گپ شپ ہوئی یار. خوش رہیں, آباد رہیں. کل ملاقات ہوگی آپ لوگوں سے انشاءاللہ. ٹھیک ہے جی, اللہ حافظ.